बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सानिया बुखारी और आप देख रहे हैं UBG चैनल। नज़र डालते हैं आज की अहम खबरों और तज्जियों पर इस ब्रेक के बाद। I don't just talk, I walk the walk. I say I'm ambitious, and I'm here to put in the hours. I'm here, working to build bridges between these walls. I sing my own beat, and I really like how I sound. I am that woman. Me, I'm just here to learn like the rest of them. Sometimes, you just have to be that woman. It's never easy. But we still make it look good. आज सोमवार और सितंबर की 11 तारीख है। नाज़रीन, यूनाइटेड बिजनेस ग्रुप UBG लाहौर के सदर और लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के साबिक सीनियर नायब सदर अली हसाम असगर और वफाकी चैम्बर के साबिक सीनियर नायब सदर और UBG पंजाब के सीनियर वाइस चेयरमैन उमर अता बाजवा ने कहा है कि वफाकी चैम्बर का निज़ाम चलाने के लिए फौरी तौर पर एडमिनिस्ट्रेटर को तैनात और वफाकी चैम्बर के मामलात का ऑडिट कराया जाए। वो लाहौर प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे। उनके हमरा लाहौर चैम्बर के साबिक नायब सदर हारिस अतीक, मर्दान अली जैदी, जमीयत पंजाबी सौदागरान के सदर महबूब इलाही, ताहिर मलिक, खुरम लोधी, फजल इलाही, ख्वाजा वसीम, चौधरी महमूद, उस्मान मलिक और ज़ैन इलाही के अलावा मुख्तलिफ ताजर तंजीमों के नुमाइंदे मौजूद थे। उन्होंने डायरेक्टर जनरल ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, जो कि मुल्क भर में ऐवान हाय तजारत और ट्रेड एसोसिएशनों को रेगुलेट करता है, कि गुज़िश्ता माह वफाकी चैम्बर के सेक्रेटरी जनरल की तरफ से 29 अगस्त को लिखे गए लेटर का दफा करते हुए कहा कि अगर वफाकी चैम्बर की क़यादत ने कोई बेज़ाब्ती नहीं की और इनके हाथ साफ हैं तो इसका जवाब देना चाहिए, ना कि उल्टा बिजनेसमैन पैनल की क़यादत ने रेगुलेटर को धमकाना शुरू कर दिया है। उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया कि FPCCI के अकाउंट से गैर कानूनी तौर पर करोड़ों रुपए निकलवाए गए हैं। इसका हिसाब नहीं पूछना चाहिए। अगर मेरिट से हटकर तकरीरियाँ की जाएँ, लाहौर में बिल्डिंग के लिए 25% सूद पर कर्जा लिया जाए, किसी से पूछे बगैर और एग्जीक्यूटिव कमेटी की मंजूरी के बगैर लाहौर में बिल्डिंग के लिए 22 करोड़ रुपए खर्च कर दिए जाएं, मेरिट से हटकर कमेटियों और सब कमेटियों की तश्कील के बारे में इस्तफसार और अपने इख्तियार का नाजायज़ इस्तेमाल किया जाए, सवाब दीदी अख्तियार 1 लाख रुपए खर्च करने का हो और करोड़ों रुपए खर्च कर दिए जाएं और कोई ना पूछे। वफाकी चैम्बर को चलाने के लिए वज़ा करदा रूल्स और रेगुलेशन की धज्जियाँ उड़ा दी जाएं। वफाकी चैम्बर के अकाउंट से बैरूनी दौरों और वफूद के बारे में सवाल ना किया जाए। सवाब दीदी अख्तियार 1 लाख रुपए की मंजूरी का हो और वो 2 करोड़ का फराख लाना डोनेशन दे दिया जाए। ये वो सवाल हैं जिसके बारे में रेगुलेटर ने पूछा है और किसी बेज़ाब्ती के बारे में पता कराना रेगुलेटर का हक है, क्योंकि ये अखराजात वफाकी चैम्बर के अकाउंट से किए गए हैं जो वफाकी चैम्बर के अरकान ने वफाकी चैम्बर के अकाउंट में जमा कराए हैं। UBG के रहनुमाओं ने कहा कि वफाकी चैम्बर में बिजनेसमैन पैनल और इसकी मौजूदा क़यादत को इन सवालों के जवाबात देना होंगे कि उन्होंने अपने इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल क्यों किया। UBG के रहनुमाओं अली हसाम असगर और उमर अता बाजवा ने मज़ीद कहा कि जब डायरेक्टर जनरल ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन DGTO, जो फेडरेशन को रेगुलेट करता है, ने वफाकी चैम्बर को ख़त लिखा और जवाब तलब किया कि पूरे साल में कितनी रकम खर्च हुई, तो ये एक जायज़ जवाब तलबी थी। इस हद का सेक्रेटरी जनरल FPCCI ने DGTO को जो जवाबी ख़त लिखा, इसमें गलत ज़ुबान इस्तेमाल की गई। उन्होंने कहा कि इनके मुखालिफ बिजनेसमैन पैनल के रहनुमाओं ने वफाकी वज़ीर तजारत गौहर एजाज और पंजाब के वज़ीर तजारत SM तनवीर के ख़िलाफ़ भी नाशाइस्ता ज़ुबान इस्तेमाल की है। उन्होंने इस्तफसार किया कि वज़ीर सनत व तजारत सनती और तजारती तंजीमों से नहीं मिलेगा तो अपने मनसब के एतबार से किस से मिलेगा। ये बात वफाकी चैम्बर में बरसरे इक़्तिदार BNP को खटकती है। UBG के रहनुमाओं ने कहा कि अगरचे SM तनवीर UBG के सरपरस्ते आला हैं, लेकिन उन्होंने कभी भी UBG के इजलास में शिरकत नहीं की, जबकि गौहर एजाज का UBG से कोई ताल्लुक़ नहीं। उन्होंने UBG के किसी इजलास में शिरकत भी नहीं की। उन्होंने कहा
کہا کہ پاکستان کی تاجر برادری کو پتہ چل گیا ہے کہ انتقام کی آگ میں بزنس مین پینل نے پاکستان کے وینری صنعت کار اور تاجر گوہر اعجاز اور ایس ایم تنویر پر بہتان لگائے، جنہوں نے ہمیشہ تاجر برادری کو متحد ہونے کا درس دیا۔ انہوں نے کہا کہ وفاقی چیمبر کے امیج کو گزشتہ پونے 4 سالوں میں جس برے طریقے سے بگاڑا، اس کا جواب ووٹر دسمبر میں متوقع الیکشن میں یو بی جی کو بھاری اکثریت سے کامیاب کر کے دے گا۔ دریں اثنا پائنر بزنس مین گروپ کے چیئرمین علی حسام عسکر نے بتایا کہ جمعیت پنجابی سوداگران دہلی شاخ لاہور کے صدر شیخ محبوب الہی، شیخ فضل الہی، شیخ زین الہی اور سابق ای سی ممبر لاہور چیمبر آف کامرس شیخ سہیل شمشیر علی سمیت تمام عہدیداران نے پی بی جی میں شمولیت کا اعلان کیا ہے، جبکہ لاہور چیمبر میں ان کا گروپ مضبوط ہو رہا ہے۔ ناظرین، حوالہ ہنڈی ڈیلرز کی صف میں ملک بھر میں صوبہ پنجاب ٹاپ پر ہے، جن کی صوبہ پنجاب میں تعداد 205 ہے۔ خیبر پختونخوا میں 183 اور سندھ میں 176 ڈیلر حوالہ ہنڈی کے کاروبار میں ملوث پائے گئے۔ صوبہ بلوچستان میں یہ تعداد 104 ہے۔ آزاد کشمیر میں 37 ڈیلر حوالہ ہنڈی کا غیر قانونی کاروبار کرتے ہیں۔ وفاقی دارالحکومت میں 17 ڈیلر حوالہ ہنڈی کے کاروبار میں ملوث ہیں۔ ذمہ دار ذرائع کے مطابق وزیر اعظم ہاؤس میں اسمگلنگ سے متعلق ایک رپورٹ جمع کرائی گئی ہے، جس کے مطابق حکومت نے ڈالر اور اشیاء کی اسمگلنگ روکنے کے لیے تمام ایئرپورٹس اور امیگریشن عملے کو اسٹاپ لسٹ میں شامل افراد کو روکنے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ ناظرین، نگراں وزیر خزانہ ڈاکٹر شمشاد اختر نے عالمی بینک کی ٹیم کا خیر مقدم کرتے ہوئے اس بات کا اعادہ کیا کہ پاکستان عالمی بینک کے ساتھ اپنی ترقیاتی شراکت داری کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ انہوں نے پاکستان کی معاشی ترقی میں عالمی بینک کی انتظامیہ بالخصوص عالمی بینک کی کنٹری ٹیم کی کوششوں کو سراہا۔ شمشاد اختر نے عالمی بینک کی ٹیم کو حکومت کے اصلاحاتی ایجنڈے اور معیشت کے استحکام کے لیے جاری کوششوں سے آگاہ کیا۔ عالمی بینک کے کنٹری ڈائریکٹر نے نگراں وزیر خزانہ کو رائنس 2 پروگرام کے بارے میں بریفنگ کے دوران اشارہ دیا کہ مشترکہ کوششوں کے نتیجے میں رواں مالی سال کے دوران پاکستان کو تقریباً $2 ارب ملیں گے۔ سرکاری خبر رساں ایجنسی اے پی پی کے مطابق عالمی بینک کی کنٹری ڈائریکٹر ناجی بن حسین کے ساتھ ملاقات میں گفتگو کے دوران نگراں وزیر خزانہ ڈاکٹر شمشاد اختر نے کہا کہ حکومت معیشت کو مستحکم کرنے اور پائیدار اقتصادی نمو کے لیے اصلاحات پر عمل پیرا ہے۔ ناظرین، صوبائی وزیر صنعت و تجارت ایس ایم تنویر سے پاکستان پلپ پیپرز اینڈ بورڈ ایسوسی ایشن کے وفد نے ان کے آفس نیو منسٹر بلاک میں ملاقات کی، جس میں پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ کو کاغذ کی فراہمی کے ایشوز پر بات چیت ہوئی۔ صوبائی وزیر تعلیم منصور قادر اور ڈائریکٹر پروٹیکشن پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ غلام محی الدین بھی ملاقات میں موجود تھے۔ وفد نے پیپر ملز کی جانب سے پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ کو کاغذ کی فراہمی میں پیش آنے والے مسائل سے آگاہ کیا۔ صوبائی وزیر صنعت و تجارت ایس ایم تنویر نے اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ صنعت کا پہیہ رواں دواں رکھنے کے لیے صنعت کاروں کے جائز مسائل تیزی سے حل کیے جا رہے ہیں۔ انڈسٹری فروغ پائے گی تو لوگوں کو روزگار بھی ملے گا۔ انہوں نے کہا کہ صوبے میں تجارتی اور معاشی سرگرمیاں بڑھانے کے لیے مؤثر اقدامات کیے گئے ہیں۔ صنعت کاروں اور تاجروں کو ہر ممکن سہولیات دے رہے ہیں۔ وفد کے ارکان نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ آپ کے وزارت صنعت و تجارت کا منصب سنبھالنے سے صنعت کاروں اور تاجروں کے درینہ مسائل بھی حل ہو رہے ہیں۔ وفد میں پیپر ملز ایسوسی ایشن کے معین قمر، عادل منصور، طاہر سید اور دیگر شامل تھے۔ ناظرین، اسلام آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے صدر احسن ظفر بختاوری نے کہا ہے کہ ریئل اسٹیٹ اور تعمیراتی شعبہ پاکستان کو پائیدار ترقی کی راہ پر ڈالنے کی عمدہ صلاحیت رکھتا ہے، لیکن بھاری ٹیکسوں کی وجہ سے اس وقت مشکلات کا شکار ہے۔ انہوں نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ اس شعبے پر ٹیکسوں میں مناسب کمی کرے، جس سے ایک مختصر مدت میں $5 سے $6 ارب کی غیر ملکی سرمایہ کاری پاکستان آ سکتی ہے اور معیشت بحال ہو سکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ تقریباً 70 دیگر صنعتوں کا کاروبار ریئل اسٹیٹ اور تعمیراتی شعبے سے وابستہ ہے۔
اس شعبے پر ٹیکسوں میں کمی سے ان تمام متعلقہ صنعتوں کی کاروباری سرگرمیوں کو فروغ ملے گا اور معیشت مشکلات سے نکل کر پائیدار ترقی کی راہ پر گامزن ہوگی۔ وہ اسلام آباد کے ریئل اسٹیٹ ڈیولپر سیال سرفراز کی جانب سے اپنے اعزاز میں دیے گئے استقبالیہ میں بطور مہمان خصوصی خطاب کر رہے تھے۔ ناظرین، فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید معلومات کے لیے دیکھتے رہیے UBG چینل۔